अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खाकसार आज हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जारी करदा दो मुबारक तहरीकात तहरीक जदीद और वक्फ़ जदीद के ऊपर अपनी प्रेजेंटेशन देगा। खाकसार की प्रेजेंटेशन तीन हिस्सों पर मुश्तमिल होगी। पहले में हर तहरीक का पस मंज़र बयान किया जाएगा और उसके बाद उसके मुसारिफ और उसके आखिर में दोनों तहरीकात के ज़िम्न में हमारी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको बयान किया जाएगा। सबसे पहले तहरीक जदीद 1934 के पुरशोब अयाम में अहमदियत की मुखालफत में तीन क़ुव्वतें यकजा हो गई थीं। अव्वल एक अहरारी मौलवी थे जिन्होंने कादियान में अपना दफ्तर कायम कर लिया और कादियान और इसके इर्द-गिर्द में फितना अंगेज़ी पैदा करने लगे। नंबर 2 पे वो नौ तालीम याफ्ता नौजवान या मुसलमान थे जो अहरार में तो न थे मगर वो जमात के असर और रसूख को देखकर खाइफ हो गए और उन्होंने अपने माल से अहरार की मदद करना शुरू कर दी। और नंबर 3 पे वो चंद हुकूमती अफसरान थे जो कि जमात को देखकर इसको अपने लिए एक ख़तरा समझते थे और उन्होंने भी अहरार की मदद करना शुरू कर दी और अहमदी इलाकों में अहरार को जलसा करने देते थे और वो खुली आज़ादी के साथ घूमते फिरते और हर्जा सराई करते रहते थे। इस अहरार का ये बुलंद दावे देते थे कि हम कादियान की ईंट से ईंट बुझा देंगे नाउज़ुबिल्लाह और हम मीनार-ए मसीह की ईंटें दरियाए ब्यास में बहा देंगे और कादियान और इसके गिरदनवाह से अहमदियत का निशान ख़त्म कर देंगे। इस पूरा शौक दौर के बयान में हज़रत कमरुल अंबिया मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़िक्र करते हैं कि जमात अहमदिया के दूरबीन इमाम ने एक नज़र में ही इस सारे ज़मीनी और आसमानी इनकलाब को भांप लिया और रूहुल कुदस ने आपके दिल में इल्हाम किया कि जमात के लिए एक नए दौर का आगाज़ है। आपकी उलुल अज़म हिम्मत इन ख़तरों को देखकर और भी बुलंद हुई और आपने फरमाया खुदा का लाया हुआ हर दौर मुबारक है। हम भी इस जदीद दौर में इस जदीद तहरीक की दावत कायम करेंगे और एक तरफ अपने आप को संभालते हुए और दूसरी तरफ दुश्मन पर वार करते हुए आगे निकल जाएंगे। यही वो तहरीक जदीद है जो इस वक्त जमात के सामने है। खुद हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं तहरीक जदीद के पेश करने का मौके का इंतखाब एक ऐसा आला इंतखाब था जिससे बढ़कर और कोई आला इंतखाब नहीं हो सकता और खुदा ताला ने मुझे अपनी ज़िंदगी में जो ख़ास कामयाबियाँ अपने फजल से अता फरमाई हैं इनमें से एक कामयाबी तहरीक जदीद को ऐन वक्त पर पेश करके मुझे हासिल हुई और यकीनन मैं समझता हूँ कि जिस वक्त मैंने ये तहरीक की वो मेरी ज़िंदगी के ख़ास मौक़ों में से एक मौका था और ज़िंदगी की इन बेहतरीन घड़ियों में से एक घड़ी थी जब मुझको इस अज़ीम शान काम की बुनियाद रखने की तौफीक मिली। बस आपने 1934 में तहरीक जदीद का क़याम फरमाया। आपने इस स्कीम की तफसील जमात को 3 खुतबात में बयान फरमाई और 16 दिसंबर 1934 के एक मतबूआ ऐलान में तहरीक जदीद के नाम से मौसूम फरमाया। आपने तहरीक जदीद को निज़ाम नौ यानी निज़ाम वसीयत के लिए बतौर इरहास करार दिया। इस ज़मन में हज़रत खलीफातुल मसीह अल-ख़ामिस सय्यदहुल्लाह तआला बिन अज़ीज़ फरमाते हैं हज़रत मुस्लिम मौऊद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने एक फरमाया था कि तहरीक जदीद का जो निज़ाम है जो तहरीक है ये निज़ाम वसीयत के लिए इरहास के तौर पर है यानी कि इसकी वजह से निज़ाम वसीयत भी मजबूत होगा, माली कुर्बानियों की आदत डालने की बुनियाद होगी। ये पेश रो है, ये आगे चलने वाली चीज़ है। इत्तला देने वाला एक दस्ता होता है, इस तरह है लोगों को इत्तला देता चला जाएगा कि एक अजीम निज़ाम इसके पीछे आ रहा है और ये निज़ाम वसीयत कहलाएगा। बस अब इस निज़ाम वसीयत के साथ ही कुर्बानियों के मेयार भी बढ़ने हैं तो पहले कुर्बानियों की आदत डालने के लिए तहरीक जदीद का निज़ाम है। मुस्लिम मौऊद ने तहरीक जदीद के स्कीम के इब्तदाई तौर पर 19 मुतालबात पेश किए थे जमात के सामने जिसके बाद उनमें मज़ीद 8 का इजाफा हुआ जो कि अब कुल 27 मुतालबात हैं।
इनमें से चंद एक का ख़ासा जिक्र कर देता है जो कि आसानी के साथ या जिन पर अमल पैरा होना हम सबका फ़र्ज़ बनता है। मसलन सादा ज़िंदगी बसर करना, दुश्मन के गंदे लिटरेचर का जवाब देना, दावत इला बैरून मुल्क में हिस्सा लेना और माली लिहाज से हिस्सा लेना और अपने आप को खिदमत दीन के लिए वक्फ करना। अहरार के मुतालिक आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पेशन गोई फरमाई, इसके मुकाबला में ज़मीन हमारे दुश्मन के पाँव से निकल रही है और मैं इनकी शिकस्त को इनके करीब आता देख रहा हूँ। वो जितने ज़्यादा मंसूबे करते और अपनी कामयाबी के नारे लगाते हैं, इतनी ही नुमाया मुझे इनकी मौत दिखाई देती है। तहरीक-ए-जीद के दफातर के बयान में हज़रत हमारे प्यारे इमाम हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ामिस सय्यदुल्लाह तआला बिनसर अज़ीज़ फरमाते हैं, तहरीक-ए-जीद जैसा कि मैंने बताया पहला दौर 10 साल का था जो कि 1934 से शुरू हुआ था। इस वक्त आप रज़ियल्लाहु ताला ने इस दौर को दफ्तर कहा। 1934 में जब शुरू किया तो वो 10 साल के लिए था। वो दफ्तर अव्वल कहलाता था। इसमें जैसा कि मैंने बताया 5000 मुजाहिदीन शामिल थे। फिर काम की नौयत के लिहाज से और इसकी अहमियत के पेश नज़र जैसा कि मैंने कहा आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इसका मज़ीद आगे बढ़ा दिया, 10 साल से ज़ायद कर दिया और इस दौर को दफ्तर दोम का नाम दिया गया। शुरू में तो दफ्तर दोम का कोई मुअय्यन अरसा नहीं था जहाँ तक मैंने देखा है, लेकिन बाद में एक इरशाद मिलता है जिससे पता लगता है कि आइंदा ये दफ्तर कायम होते चले जाएंगे और हर दौर हर दफ्तर 19 साल का होगा। लेकिन दफ्तर दोम हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की लंबी बीमारी की वजह से ना बंद हुआ और इस वक्त 1964 में दफ्तर स्वयं कायम जारी होना चाहिए था, लेकिन दफ्तर स्वयं इस वक्त जारी ना हो सका और 1966 में हज़रत खलीफतुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह ताला ने नए आने वालों के लिए दफ्तर स्वयं का इजरा फरमाया और फरमाया कि क्योंकि ये हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में शुरू होना था, इसलिए इसको 1 नवंबर 1965 से शुरू करता हूँ। तो इस तरह ये दफ्तर हज़रत मुस्लिम मौद के दौर खिलाफत से मंसूब हो जाएगा। क्योंकि हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात 9 नवंबर 1965 को हुई थी, लेकिन खलीफतुल मसीह सालिस रहमतुल्लाह ने फरमाया कि क्योंकि मैं ऐलान कर रहा हूँ इसलिए इसका सवाब भी मुझे मिल जाएगा। तो बहरहाल इस दफ्तर सोम का ऐलान खिलाफत सालसा में हुआ था। फिर दफ्तर चहारम का आगाज़ 19 साल बाद 1985 में खिलाफत राबिया में हुआ और इस असूल के तहत कि जो हज़रत मुस्लिम मौद ने असूल रखा था कि 19 साल दौर होगा। आज 19 साल पूरे होने पर दफ्तर चहारम को भी हज़ूर अनवर ये 2004 में बयान फरमा रहे हैं। आज 19 साल पूरे होने पर दफ्तर चहारम को भी 19 साल पूरे हो गए हैं। इसलिए आज दफ्तर पंजम का आगाज़ होता है इंशाअल्लाह। अब आइंदा जितने भी नए मुजाहिदीन तहरीक-ए-जीद की माली कुर्बानी में शामिल होंगे वो दफ्तर पंजम में शुमार होंगे। खलीफा सानी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जमात को ये भी तलकीन की थी कि हर शख्स अगले दफ्तर के लिए अपनी औलाद तैयार करे जिसको आपने अपनी रूहानी नस्ल करार दिया था। आप फरमाते हैं कम अज़ कम हर शख्स को ये कोशिश करनी चाहिए कि वह दफ्तर दोम के लिए एक आदमी ज़रूर तैयार करे, वरना रूहानी लिहाज से वो बेनस्ल समझा जाएगा और दीन की इशाअत का काम जो इसने शुरू किया था वो इसकी ज़ात के साथ ही मुनक़ते हो जाएगा। 1985 में हज़रत खलीफतुल मसीह राबे रहमतुल्लाह ने दफ्तर अव्वल और दोम के मरहूमीन की औलादों को कहा कि वो उनके खातों को जारी रखें। इस ज़मन में आप फरमाते हैं वो लोग जो नेक काम करते हुए फौत हो जाएं और इनकी औलाद इनकी नेकियों को जारी रखे तो अल्लाह ताला के नज़दीक इन नेकियों का सवाब इनको पहुँचता रहता है। इस लिहाज से मेरा मतलब है कि वो अमलन भी इस दुनिया की फ़ाल ज़िंदगी में ज़िंदा रखे जाएंगे। हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ामिस दफ्तर अव्वल ने भी दफ्तर अव्वल के खातों को जारी रखने की याद दहानी फरमाई है। अलावा से आप जमात को तलकीन करते हैं कि नए अफराद को भी इन तहरीकात में शामिल किया जाए। हजूर ने खुतबा जुम्मा 9 नवंबर 2012 को चंद मुसारफ बयान फरमाए थे जमात के सामने और आपने कहा था कि अफ्रीका और दीगर 68 ममालिक जो से हैं उनमें
تحریک جدید کا جو چندہ ساری دنیا سے کلیکٹ ہوتا ہے وہ استعمال ہوتا ہے، اور جو سا ہے یہ مساجد اور مشن ہاؤسز کی تعمیر میں، کلینکس اور اسکولوں کے قیام میں، مرکزی مبلغین اور مقامی معلمین پر، اور اسی طرح سولر انرجی اسٹیشن اور بجلی، ریڈیو اور پانی کے پروجیکٹس کے علاوہ طلباء کے وظائف کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ آپ ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر العزیز تحریک جدید کے مصالح بیان کرنے کے بعد فرماتے ہیں، بس یہ جو کام ہے یہ جماعت کی ترقی کے لیے ہیں، دنیا کو اسلام کی تعلیم سے روشناس کرانے کے لیے ہیں، انسانیت کی خدمت کے لیے یہ کام ہے، اور یہ سب کام ایسے ہیں جو ان کاموں میں شامل ہونے والوں کو جو براہ راست ان میں شامل نہیں ہو سکتے لیکن چندوں کی صورت میں شامل ہو رہے ہیں، اور اس کا حصہ بن کر اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر پانے والے لوگوں میں شامل ہو رہے ہیں۔ اب اس کے بعد خاکسار خلیفۃ المسیح خامس سید اللہ تعالیٰ بن سلیز کا یہ ارشاد بھی پڑھ کے سنائے گا۔ آپ فرماتے ہیں، یہ جماعت پر اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس کی وسعت اتنی ہو چکی ہے کہ 1934 میں احرار کو ختم کرنے کی باتیں کرتے تھے، احرار جماعت کو ختم کرنے کی باتیں کرتے تھے، قادیان کی اینٹ سے اینٹ بچانے کی باتیں کرتے تھے۔ اس وقت حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تحریک جدید کا اعلان کر کے دنیا میں مشنری بھیجنے کا منصوبہ بنایا، تبلیغ کا ایک جامع منصوبہ بنایا گیا، اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے دنیا کے ہر ملک میں جماعت احمدیہ کو جانا جاتا ہے، اور 209 ممالک میں جماعت قائم ہو چکی ہے۔ آج بحیثیت جماعت احمدیہ ہی ہے جس پر کبھی سورج غروب نہیں ہوتا۔ کہاں تو احراری قادیان سے احمدیت کی آواز کو ختم کرنے کی بات کرتے تھے، اور کہاں آج دنیا کے اس مغربی کونے سے ساری دنیا میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے پیغام کو آپ کا ایک ادنا غلام اور ادنا خادم کو چاہ رہا ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے جو اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا تھا وہ بڑی شان سے پورا ہو رہا ہے۔ بس یہ بھی ہر احمدی کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ باتیں ان پر ذمہ داری ڈالتی ہیں، اور اس ذمہ داری کو ادا کرنا آپ سب کا فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ 11 نومبر 2016۔ وقف جدید کے قیام کا پس منظر اس طرح سے ہے، خاکسار اب کچھ اس کا پس منظر بیان کرے گا کہ قیام پاکستان تک تو حضرت مسیح موعود کو دیکھنے والے اور ان کی صحبت سے فیض حاصل کرنے والے بہت سے بزرگ زندہ تھے، اور یہ بزرگ جماعت کے افراد کی علمی اور روحانی ضرورتیں پوری کر رہے تھے۔ 1947 میں تقسیم ہند کے نتیجے میں جماعتوں کا نظام قائم نہ رہ سکا، بہت سے بزرگ وفات پا گئے، خاندانوں کے افراد مختلف جگہوں پر جا کر آباد ہو گئے، جس سے بعض انتظامی اور تربیتی کمزوریاں پیدا ہوئی۔ دیہاتی علاقوں کی نئی نسل میں تربیتی کمزوری کے اثار شروع ہو گئے، اور ان میں سے بعض دین کی بنیادی باتوں سے بھی بے خبر ہو گئے تھے۔ بس حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بشدت محسوس کیا کہ ایسی تحریک جاری کرنے کی ضرورت ہے جس کی توجہ کا مرکز دیہاتی تربیت سے ہو۔ چنانچہ آپ نے 1957 میں وقف جدید کا اجرا کیا۔ ابتدا میں وقف جدید کے ذمہ 2 کام تھے، دیہاتی جماعتوں کی تربیت اور دوسرا سندھ میں ہندوؤں میں دعوت اللہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میری اس وقت سے غرض یہ ہے کہ پشاور سے لے کر کراچی تک ہمارے معلمین کا جال پھیلا دیا جائے، اور تمام جگہوں پر تھوڑے تھوڑے فاصلہ پر یعنی 10-15 میل پر ہمارا معلم موجود ہو، اور اس نے مدرسہ جاری کیا ہوا ہو یا دکان کھولی ہوئی ہو، اور وہ سارا سال اس علاقے کے لوگوں میں رہ کر کام کرتا رہے۔ وقف جدید 2 اجزاء پر مشتمل ہے، ایک واقفین زندگی اور معلمین کے ذریعے تربیت اور دعوت اللہ کا نظام، اور نمبر 2 مالی قربانی کا نظام۔ اب یہ ٹائم لائن ہے کہ کب سے وقف جدید شروع ہوئی اور اس میں کیا کیا ہوا۔ وقف جدید 1957 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قائم کی، اور 1966 میں حضرت خلیفۃ المسیح ثالث نے
دفتر اطفال وقف عید کا اجرا کیا۔ اس وقت آپ فرماتے ہیں، تیسرے میں آج احمدی بچوں، لڑکوں اور لڑکیوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اے خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچوں، اٹھو اور آگے بڑھو، اور تمہارے بڑوں کی غفلت کے نتیجہ میں وقف عید کے کام میں جو رکھنا پڑ گیا ہے اسے پر کر دو، اور اس کمزوری کو دور کر دو جو اس تحریک کے کام میں واقع ہوئی۔ وقف عید کی تحریک اس سے پہلے قادیان پاکستان اور بھارت کے ممالک تک محدود تھی۔ اس کے بعد باقی ممالک میں سے جو قربانی کرنا چاہتا تھا وہ حصہ لے سکتا تھا۔ 1986 میں حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ نے وقف عید کی مالی قربانی کی تحریک کو ساری دنیا میں پھیلا دیا۔ تاہم یہ تحریک ابھی بھی خاص علاقوں میں تربیت اور تبلیغ کے لیے ہی استعمال ہوتی ہے۔ اس سے جو چندہ کلیکٹ کیا جاتا ہے وہ صرف محدود علاقوں کے لیے ہی استعمال ہوتا ہے، اور اس وقت یورپ اور مغربی ممالک کے چندایات میں سے وقف تقریباً 80% افریقی ممالک میں خرچ ہو رہا ہے۔ حضور انور اید اللہ تعالیٰ بن علی عزیز 2016 میں بیان کرتے ہیں کہ وقف عید کا جو ہے اس کا تیسرا حصہ جو ہے وہ غریب ممالک جہاں سے چندہ اکٹھا ہوتا ہے وہ وہاں پہ ہی رہ جاتا ہے، جبکہ اس کا ایک تہائی حصہ افریقہ اور دوسرے ممالک میں چلا جاتا ہے، اور ایک تہائی جو ہے وہ بھارت اور قادیان اور بھارت کی جماعتوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس کا مصرف جو ہے وہ معلمین کی تیاری اور مساجد کا قیام اور مشن ہاؤسز کا قیام ہے۔ تحریک جدید سے فرق بیان کرتے ہوئے حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بن عزیز فرماتے ہیں، وقف جدید یعنی اس کے اخراجات مخصوص ممالک اور مخصوص علاقوں کے لیے ہیں۔ مغربی اور امیر ممالک سے وقف جدید کی مد میں جو چندہ آتا ہے وہ بھارت اور افریقہ کے عموماً دیہاتی علاقوں میں خرچ ہوتا ہے، بلکہ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ نے جب یہ تحریک باقی دنیا کے لیے بھی عام کی تھی تو امیر ممالک میں وقف عید کو جاری کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ ہندوستان اور قادیان کے جو اخراجات وہ وقف عید سے پورے کیے جائیں، جبکہ تحریک جدید سے جو اخراجات کیے جاتے ہیں وہ دنیا کے ہر ملک میں جہاں مرکز سے مدد کی ضرورت ہو کیے جاتے ہیں۔ اب خاکسار گزشتہ 18 سال کا جائزہ پیش کرتا ہے کہ شاملین کی تعداد جو کہ بڑھتی جا رہی ہے الحمدللہ۔ 2010 میں حضور انور نے شاملین کی تعداد کو بڑھانے کا جماعت کو تلقین کی تھی، اور آپ نے متواتر تلقین کی، جس کے نتیجے میں جبکہ 2010 میں 6 لاکھ لوگ تھے تحریک جدید میں شامل، مخلصین کی تعداد 6 لاکھ تھی، اب 2019 میں یہ تعداد 18 لاکھ تک پہنچ گئی تھی، اور گزشتہ سال کچھ کمی واقع ہوئی، لیکن الحمدللہ وصولیوں میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، اور اسی طرح ہی دونوں چندہ جات میں وصولیاں جو ہے وہ سال بہ سال بڑھتی جا رہی ہے الحمدللہ۔ اور گزشتہ سال وقف عید کا چندہ بھی 1 کروڑ پاؤنڈ سے بڑھ گیا ہے۔ اب خاکسار آخری حصہ میں تحریک جدید اور وقف جدید کے ضمن میں ہماری ذمہ داریاں جو خلفائے کرام اور حضور ہم سے مطالبہ کرتے ہیں یا چاہتے ہیں کہ ہم کریں وہ بیان کرے گا۔ مالی قربانی کا جو ہے وہ اسی وقت قبول یا رفت پاتی ہے جب کہ وہ پاکیزہ مال سے ہو اور محض خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے ہو۔ بس حضرت پہلی چیز جو یہ ہے کہ ہمیں اپنے چندہ جات کو بڑھانا چاہیے، بے شک اپنی استطاعت کے مطابق کتنا بھی وہ اضافہ ہو سکتا ہو کریں، اور تحریک جدید کے جو بھی مطالبات ہیں ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ چند ایک ہم سب کر سکتے ہیں اور ان میں ہمارا بہت فائدہ ہے، اور اسی سے ہی ہماری روحانی اور اخلاقی ترقی وابستہ ہے۔ اور نمبر 2 پر ہمیں بچوں اور نئے افراد کو بھی اس تحریک میں شامل کرنا چاہیے۔ یہ حضور متواتر ان چیزوں پر زور دے رہے ہیں کہ یہ ہمیں کرنا ہے تاکہ ہماری روحانی نسل کا اجرا رہے۔ اور نمبر 3 پر ہمیں اپنے دفتر اول اور دیگر مرحومین کے کھاتوں کو بھی جاری رکھنا ہے۔
ان مرحومین کو جن سے حضرت خلیفۃ المسیح ثانی نے کچھ ہزار کی مطلب 27,000 کا مطالبہ کیا اور انہوں نے لاکھ کے قریب رقم اکٹھی کر کے اپنے آقا کے قدموں میں رکھ دی. بس انہیں بھی یاد رکھیں، اور جو ہمارے والدین اور ان کے والدین ہیں ان کے بھی چندہ جات کی ادائیگی جاری رکھیں. وقفہ عید کے ضمن میں شاملین کی تعداد میں اضافہ بہت ضروری ہے. حضور انور کہتے ہیں کہ نومبائن کو اور بچوں کو اس میں ضرور شامل کریں، اور اسی سے آگے روحانی زندگی میں ترقی ہوگی. اور خاک صاحب اپنی پریزنٹیشن کو یہاں پر ختم کرنے جا رہا ہے. یہ چند بنیادی معلومات ہیں کہ تحریک جدید کا سال جو سا ہے وہ 1 نومبر سے شروع ہو کر 31 اکتوبر کو اختتام پذیر ہوتا ہے، اور اسی طرح وقفہ عید کا جو سا سال ہے وہ 1 جنوری کو شروع ہوتا ہے اور 31 دسمبر کو ختم ہوتا ہے. اور اس وقت تحریک جدید کا 87واں سال چل رہا ہے، جبکہ وقفہ عید کا 64واں سال جا رہا ہے.